बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। आज का टॉपिक इतना अहम है कि आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान में हर 9 में से एक खातून या लड़की को ब्रेस्ट कैंसर का खतरा है। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि एक वक्त था कि कभी कहा जाता था कि 50 या 60 साल की एज की जो खवातीन हैं उनमें ब्रेस्ट कैंसर है, लेकिन आज नौजवान लड़कियों को भी तेज़ी से ब्रेस्ट कैंसर हो रहा है और इतनी तेज़ी से हो रहा है कि तकरीबन हर साल 40,000 के करीब पाकिस्तान में खवातीन मौत के मुंह में चली जाती हैं जिनको ब्रेस्ट कैंसर होता है। और सबसे ज़्यादा हैरान कुन है कि पाकिस्तान के इदारे इस वक्त पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह लोगों में अवेयरनेस आ जाए कि आप जाने, आपको पता चल जाए ये साइंस आ रहे हैं, ये अलामत है, ब्रेस्ट के अंदर ये चेंज आ रहा है, ये कहीं कैंसर तो नहीं है। इसका प्रॉब्लम ये आ रहा है कि चूँकि पाकिस्तान के माशरे के अंदर प्राइवेट गुफ्तगू ओपनली नहीं होती, जिसकी वजह से अगर कोई इश्तहार भी आता है ब्रेस्ट कैंसर का तो उसको नज़रअंदाज करते हैं, कोई बात सुनने को तैयार नहीं। उसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि सिर्फ अर्ली स्टेज के ऊपर 4%, सिर्फ 4% केसेस आते हैं कि आप उनको डिटेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आप इनका इलाज कर सकते हैं। अदरवाइज बहुत सारे लोगों को स्टेज 3 और 4 में जाकर पता चलता है और जिसके बाद उनकी मौत हो जाती। ये इतना अहम है कि आप देख लें कि टॉप लेवल पर आज सबसे ज़्यादा कैंसर की जो शरह है वो ब्रेस्ट कैंसर है और ख़वातीन में ज़्यादा है, मर्दों में भी पाई जाती है। और इसकी वजह क्या है कि आपको कोई भी बड़े लेवल पर मीडिया कैंपेन चलती है उसमें बताया ज़रूर जाता है कि ब्रेस्ट कैंसर है, लेकिन असल कहानी कोई नहीं बताता, क्योंकि अगर बता दें तो सबसे बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज बैंकरप्ट हो जाए। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। आपके साथ ये होगा कि आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। आपको ब्रेस्ट कैंसर अगर खुदा ना हादसा हो जाता है तो आप मौत के मुंह में जा सकते हैं। ना आपके बच्चों को कोई संभालने वाला है पीछे, ना आपकी फैमिली को, ना आपके हस्बैंड को। तो सबसे पहले समझ लीजिए, क्योंकि खवातीन में ज़्यादा पाए जाते हैं, नौजवान लड़कियों में भी, तो ये होता कैसे है, कौन सी अलामत है, आपको पता चल जाए कि आपको ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है, आपने इनसे बचना कैसे है, ये तमाम चीज़ें समझ लें। सबसे पहले ये समझ लें कि ब्रेस्ट कैंसर होता कैसे है और उसकी मेन वजह क्या है जो आज आपको नहीं बताई जाती। आज से 20 साल पहले आप पीछे चले जाएं तो आपने कभी देखा है कि किसी को ब्रेस्ट कैंसर होता था? उसकी मेन वजह क्या है? नंबर 1 मेन वजह है कि लड़कियां जिनकी शादी होती हैं या खवातीन, वो अपने बच्चों को दूध नहीं अपना पिलाती। देखिए, अल्लाह पाक ने आपकी छाती पर एक चीज़ रखी है जो कि आपके शीरख्वार बच्चे की खुराक है। अगर आप उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे तो मसला क्या होगा? आप जानते हैं, अगर आपकी आंखों पर कोई पट्टी बांध दे 1 साल के लिए, उसके बाद पट्टी हटा दे तो आप अंधे हो जाते हैं। यही सूरत हाल है कि आपको जिस मकसद के लिए जो चीज़ अता की गई है आप उसका इस्तेमाल करें। इस कैंसर की सबसे बड़ी वजह यह है कि खवातीन अपने बच्चों को दूध नहीं पिलाती। देखिए, दूध ना पिलाने की वजह से सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि जो खवातीन कैंसर से बचना चाहती हैं, वो अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं, उनमें कैंसर बनने के चांसेस ना होने के बराबर रह जाते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आज सबसे ज़्यादा जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, या आपको मूवीज में, ड्रामों में दिखाया जाता है कि आपने अपना फिगर ख़राब नहीं करना, आपने अपने आप को मेंटेन करना है। दूध पिलाना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। आप शादी ब्याह कहीं किसी जगह पर भी जाते हैं तो आपको दूध पिलाना पड़ता है, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। लेकिन माँ अगर कुर्बानी देती है तो अपने आप को कैंसर से बचाती है। आपके बच्चों को कल को उठकर जो बीमारी लगनी है, ख़ास तौर पर जब उसने यंग एज में जाना है, आपकी हड्डियाँ मजबूत तो छोड़िए, ये जो मोहरों का प्रॉब्लम आजकल, स्पाइन डिस्क का और शटिका का जो प्रॉब्लम आ रहा है, इसकी मेन वजह क्या है? आपके बच्चों ने दूध अगर नहीं पिया तो कल को उनकी हड्डियां मजबूत नहीं होंगी, बेस ही स्ट्रांग नहीं है, तो आपने क्या करना है? ब्रेस्ट के अंदर कुदरत की तरफ से बच्चों की ग़िज़ा का जो बंदोबस्त किया जाता है, इसकी वजह यह होती है कि आपने इसको यकीनी बनाना है। आप इसे मेडिसिन से रोकने की कोशिश करते हैं मसनूई तरीके से, तो या फिर आप अपने बच्चों को दूध नहीं पिलाते, तो जिसमें जो आपके हार्मोन्स होते हैं उनका तवाज़न बिगड़ जाता है। हार्मोन्स का बिगड़ा हुआ तवाज़न जिसमें कैंसर बनने की सबसे बड़ी वजह बनता है। जो माएँ अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं, उनका ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान एक तो उनकी रंगत बड़ी खुशगवार रहती है, बेहतर तौर पर गर्दिश करता है। जिस चीज़ ने आपके ब्रेस्ट के ज़रिए बाहर निकलना है वो जब चली जाती है बच्चे के मुंह में, आपके हार्मोन्स डिस्टर्ब नहीं होते। लेकिन डब्बे का दूध बेचने वाली कंपनियां कभी भी मीडिया पर छाती के कैंसर की जब गुफ्तगू हो तो
اس میں نمبر 1 جو چیز ہے جو قرآن مجید نے کہی ہے 2 سال تک دودھ پلانا ہے، اس کو کبھی وہ اجاگر نہیں کرنے دیتے کیونکہ ان کا دھندا بند ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ پرفیوم یوز کرتے ہیں، یاد رکھیے گا پرفیوم کو اگر آپ نے یوز کرنا ہے تو اس میں چونکہ کیمیکل ہوتا ہے، تو آپ اپنے کپڑوں پر پرفیوم لگائیں، پھر ان کپڑوں کو پہنیں۔ جب آپ ڈائریکٹلی اپنے کپڑوں پر بریسٹ والی جگہ پر پرفیوم کرتے ہیں تو اس کے کیمیکل کے اثرات آپ کے بریسٹ تک جاتے ہیں، تو یہ بھی ایک وجہ بنتی ہے کینسر کی۔ اس کے علاوہ آپ کی اچھی خوراک نہ ہونا، یا اس کے علاوہ آپ کا ذہنی دباؤ، ڈپریشن، جو خواتین تنہائی کا شکار ہوتی ہیں ان میں بھی یہ معاملہ بہت زیادہ سامنے آتا ہے۔ سب سے بڑھ کر خواتین کو آج میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ آپ رات کو جو بریزیئر ہوتا ہے اس کو آپ اتار کر سوئیں، تاکہ اس سے جو بہت زیادہ ٹائٹ ہوتا ہے اس سے بھی آپ کو کینسر کے معاملات سامنے آتے ہیں۔ ٹیشوز میں اب نارمیلٹی آتی ہے، یعنی ان کی جو نشو و نما ہے وہ یا تو بڑھ جاتی ہے یا عجیب و غریب صورت اختیار کر لیتی ہے، تب آپ کو اندازہ ہوتا ہے۔ آپ کے بریسٹ میں گلٹی یا لمب آپ کو محسوس ہو تو آپ سمجھ لیجئے یہ خطرناک چیز ہے۔ اگر ایون کہ خواتین کے بریسٹ کے نپل میں سے دودھ کے علاوہ کسی بھی چیز کا اور ڈسچارج ہونا شروع ہو جائے تو یہ کینسر کی ایک علامت ہے۔ کو فوری طور پر امیڈیٹلی آپ کو ہر صورت ہاسپٹل جانا ہے، اس کے ٹیسٹ کروانے ہیں۔ اس کے علاوہ بریسٹ کا ایک سائز بڑا ہو سکتا ہے، یا اس کے علاوہ کوئی بھی ایسی علامت ہوتی ہے یہ کینسر کا باعث بنتی ہے۔ آپ کی چھاتی میں کوئی بھی چینج ہو رہا ہے تو آپ اس کو بالکل یاد رکھیے گا، نظر انداز نہ کریں۔ جن خواتین کو بریسٹ کینسر ہوتا ہے یا ان کی فیملی میں ہوتا ہے، ان کی آگے نسل کو یہ چیز ٹرانسفر لازمی طور پر ہونے کے چانسز نہیں ہیں، لیکن ہائیلی چانسز ہوتے ہیں کہ وہ ٹرانسفر ہو جائے۔ اس کا سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ کو کیسے پتا چلے گا؟ دیکھیے 4 سٹیجز ہوتی ہیں، آپ اگر اس کو پہلی سٹیج پر ہی پکڑ لیں تو آپ اس کا علاج کر سکتے ہیں۔ پہلی 2 سٹیجز ہوتی ہیں ان میں تو اس کا علاج ہے، جبکہ تیسری اور چوتھی میں آپ کی موت بھی واقع ہو جاتی ہے۔ پہلے تو خواتین یا لڑکیاں یا ایون کہ میل بھی جن کو یہ پرابلم ہوتی ہے، آپ اپنا چیک اپ خود ہی 5 منٹ آپ کو دینے پڑتے ہیں۔ آپ اس کا چیک اپ منتھلی بیسس پر خود کریں کہ کہیں کوئی مسئلہ تو نہیں آ رہا ہے، خراب چیز تو نہیں، کوئی شیپ تو نہیں بڑھ رہی، ایک سائڈ کی اب نارمیلٹی تو نہیں آ رہی۔ اس میں سب سے پہلے جو خواتین ہیں ان کو کوشش کرنی چاہیے سالانہ میموگرافی آپ ضرور کروائیں۔ اصل میں میموگرافی ایک ایکس رے ٹیسٹ ہوتا ہے، بہت ساری جگہوں سے یہ فری ہوتا ہے۔ آپ کے سینے میں پیدا ہونے والی جو گلٹیاں ہوتی ہیں یہ اصل میں آپ کو بتا دیتا ہے کہ یہ اس سے پرابلم ہو رہی ہے، تو لہٰذا سال میں کم از کم 1 دفعہ تو آپ کو یہ ٹیسٹ ضرور کروانا چاہیے۔ آپ کی پہلی سے دوسری سٹیج ہوتی ہے، اس میں آپ کو کیموتھراپی کروانے کی ضرورت نہیں ہوتی، جبکہ اس میں تقریباً آپ کو اندازہ ہوتا ہے یہ کیور ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ کی سٹیج تیسری ہو گئی ہے یا چوتھی ہو گئی ہے تو اس کے علاوہ یاد رکھیے گا وہ بریسٹ کینسر پھیلتا جاتا ہے تو آپ کی بغل میں بھی درد ہوتی ہے، آپ کی گردن تک وہ درد نکل آتا ہے، کئی دفعہ تو بریسٹ کو کاٹنا پڑتا ہے۔ سو لہٰذا اس صورتحال کے اندر سب سے زیادہ آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ احتیاط کر لیں۔ احتیاط میں آپ کو یاد رکھیے گا، سب سے پہلے اگر تو آپ ماں ہیں تو آپ کو اپنے بچے کو دودھ پلانا ہے، جتنی مرضی پرابلم ہو، کہیں جانا آپ کو چھوڑنا پڑے چھوڑ دیجیے، آپ کو اپنے بچوں کو دودھ پلانا ہے۔ آپ کی صحت بہتر رہے گی، آپ کے بچوں کی صحت بہتر رہے گی، بیماریوں سے وہ محفوظ رہیں گے۔ آج دیکھیں کرونا کے معاملے کے اوپر کیا صورتحال ہے، یہ پاکستان کے اندر اگر ایسی صورتحال ہوئی کیوں زیادہ تر لوگ سروائیو کر گئے؟ اب آپ کبھی غریب خاتون کو دیکھیے، اس بیچاری کے پاس پیسے نہیں ہوتے، وہ اپنا ہی دودھ پلا کر اپنے بچوں کو پالتے ہیں، ان کے اندر قوت مدافعت بہتر ہوتی ہے۔ یہ باتیں آپ کو نہیں کوئی میڈیا پر آ کر بتائے گا، اس کی ریزن کیا ہے؟ وہ یہ باتیں آپ کو بتائیں تو کیا ڈبے کا دودھ بنانے والی جو کمپنیز ہیں ان کا کام چلے گا، ان کا دھندا چلے گا؟ وہ اشتہار دیں گی ان تمام چینلز کو؟ اگر صرف اتنا آ کر آپ کہتے ہیں کہ قرآن مجید کا فرمان ہے کہ 2 سال تک آپ نے اپنے بچوں کو دودھ پلانا ہے، آپ دیکھیے اس کے بعد آپ کا بیٹا ہے، بیٹی ہے، کوئی بھی ہے، اس کی لائف کتنی بہتر ہوگی۔ آگے جس طرح کی بیماریاں پھیل رہی ہیں، آپ کا امیون سسٹم بہتر ہونا چاہیے، قوت مدافعت، یعنی اگر کوئی بیماری آتی ہے تو آٹومیٹکلی ٹھیک ہو جائے۔ اب آپ دیکھ لیں یورپ کے اندر یا امریکہ میں یہ جو معاملہ ابھی سامنے آیا ہے، ایک تو اس میں کیوں بہت ساری چیزیں ہیں کہ لوگ سروائیو بھی نہیں بہت ساری کرتے، اس کی مین ریزن یہ ہوتی ہے کہ لوگ اپنا قوت مدافعت امیون سسٹم خراب کر چکے ہیں۔ آپ دودھ پلائیں، جو مرضی ہو جائے، آپ نے دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، آپ اپنے بچوں کو دودھ پلانا ہے، اس کے لیے کوئی کمپرومائز نہیں کہ آپ کو تھکن ہے، آپ کا بلڈ پریشر ڈاؤن ہوتا ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، آپ نے اس چیز پر کمپرومائز نہیں کرنا۔ آپ اپنی اور اپنی لائف کو بہتر کریں۔ باقی اس کے علاوہ جو انسٹرکشنز ہوتی ہیں آپ اس کے بارے میں سرچ کرتے ہیں، آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہیں کوئی سائز کم بڑا نہیں ہو رہا، کوئی گلٹی تو نہیں آ رہی۔
یہ تمام وہ چیزیں ہیں جس پر شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اسلام میں شرع میں کوئی شرم نہیں ہوتی۔ آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں، آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں گے، ڈاکٹرز پر کم جائیں گے تو آپ کی فیملی بھی خوش رہے گی۔ اگر آپ بیمار پڑ جائیں گے تو آپ کی فیملی کو آپ کے علاوہ کوئی نہیں سنبھال سکتا۔ سو یہ جو اویئرنیس ہے اس کو آپ کو سمجھنا ہے۔ حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔